شایان نبی کیسے کوئی مدحا سرا ہو. محترم سامعین, کریکٹر ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے ریجنل ڈائریکٹر مولانا صدیق احمد روحانی صاحب کی خصوصی فرمائش میں ایک خوبصورت نعت محمد ایاز کی آواز میں پیش خدمت. ایسا کوئی سلطان کہیں دیکھا ہے تو نے, ایسا مٹی کا دیا جس کے شبستہ میں جلا ہو, مٹی کا دیا جس کے شبستہ میں جلا ہو, سینے سے لگا لے, ہے کوئی جو آسی کو بھی سینے سے لگا لے, اور خون کے پیاسوں کے لیے محبِ دعا ہو, اور خون کے پیاسوں کے لیے محبِ دعا ہو, پوچھ رہا ہوں ہے تیرے یہاں کوئی جو آقا سے بلا ہو, ہے تیرے یہاں کوئی جو آقا سے بلا ہو, ہادی کوئی ایسا جو صدا قط ہو سرا پا, صدا قط ہو سراپا, مصلح کوئی ایسا جو امانت میں کھرا ہو, مصلح کوئی ایسا جو امانت میں کھرا ہو, امید کوئی ایسا جو معلم ہو جہاں کا,
مکان اور بے زر کوئی ایسا جو شہے ہر دو سرا ہو اور بے زر کوئی ایسا جو شہے ہر دو سرا ہو شایان نبی کیسے کوئی مدحا سرا ہو سرکار کی توصیف کا حق کیسے ادا ہو سرکار کی توصیف کا حق کیسے ادا ہو